महानगर पालिका के ज़ेर एहतमाम जारी वर्चुअल क्लास में मैं रफीक गुलाब आज के सबक में आपका इस्तकबाल करता हूँ। हम पढ़ रहे हैं ड्रामा किस्मत बेग। फेड आउट, तोपों की गरज और गोलियों की हल्की हल्की आवाज। फेड इन, फरीद खान घबराए लहजे में, बेगम हुजूर, महल खास बिल्कुल खाली पड़ा है। पता चला है कि आली जाह और सारी बेगमात हुमायूं के मकबरे में पनाह गुज़ी हैं। शाहजादा मिर्जा मुगल और शाहजादा मिर्जा खिज़र सलमान मुट्ठी भर जानिसारों के साथ कश्मीरी दरवाजे पर अंग्रेजों से लड़ रहे हैं, मगर कोई दम में उनके कदम भी उखड़ने को हैं। बेगम जीनत महल, या अल्लाह, अब हम क्या करें? इस मासूम को लेकर कहाँ जाएं? तैमूर शाह, अम्मी हुजूर, आप हमारे लिए फिक्रमंद ना हों, बस हमें एक छोटी सी तलवार दे दीजिए। उस्ताजी अरशद बेग ने हमें भी तलवार के बहुत से गुर बताए हैं। बेगम जीनत महल, मैं सदके जाऊं, अभी तो तुम बहुत छोटे हो। अंग्रेज बहुत जालिम है। फरीद खान, हम तैमूर शाह को लेकर हुमायूं के मकबरे की तरफ जा रहे हैं। हमारी तरफ से तुम्हें इजाजत है। जहां जाना चाहते हो जा सकते हो। हमारे लिए तुम क्यों बिला वजह आफत में पड़ो? फरीद खान, बेगम हुजूर, बंदा उन नमक हरामों में से नहीं है जो महज तुलू होते सूरज की पूजा करते हैं। आप जहां जाएंगी, बंदा साए की तरह आपके साथ आएगा। आपको छोटे सरकार की कसम, मुझे अपने कदमों से जुदा ना कीजिए। अगर आपकी हिफाजत के लिए बंदे को जान से भी हाथ धोना पड़े तो दरेग नहीं करेगा। बेगम जीनत महल, फरीद खान,
ہمیں تمہاری وفاداری پر فخر ہے۔ ہمارا خیال ہے عالی جاہ بڑی افراتفری میں محل سے رخصت ہوئے ہیں، ہمیں بھی مقبرہ ہمایوں کی طرف چلنا چاہیے۔ فرید خان: بیگم حضور، اس وقت مقبرہ ہمایوں کا رخ کرنا موت کو دعوت دینے کے برابر ہے۔ سارے راستے انگریزوں نے گھیر لیے ہیں، میری مانیے تو آپ قدم شریف کی طرف چلیے۔ میں دیکھتا آیا ہوں وہاں انگریزوں کا پہرا نہیں ہے۔ بیگم زینت محل: مگر فرید خان، ہم عالی جاہ کو انگریزوں کے نرغے میں چھوڑ کر کیوں کر جا سکتے ہیں؟ فرید خان: مشیت ایزدی بیگم حضور، زندگی باقی رہی تو عالی جاہ کے دیدار بھی ہو جائیں گے۔ بیگم زینت محل آہ بھر کر: ٹھیک ہے فرید خان، ہم موت سے نہیں ڈرتے، بس مرنے سے پہلے صرف ایک بار عالی جاہ کے قدموں میں سر رکھ کر ان سے معافی مانگنا چاہتے ہیں۔ خیر، چلنے کی تیاری کرو۔ گولیوں کی آواز۔ فرید خان: بیگم حضور، جلدی کیجیے، انگریز بڑھا چلا آ رہا ہے۔ بیگم زینت محل: چلو بیٹا تیمور۔ گولیاں چلنے کی آوازیں، لوگوں کی چیخ و پکار۔ فیڈ آؤٹ، فیڈ ان۔ دور سے اب بھی رہ رہ کر گولیاں چلنے کی آوازیں آ رہی ہیں۔ فرید خان: بیگم حضور، یہ جگہ مناسب ہے، آپ اور چھوٹے سرکار اس حجرے میں آرام کیجیے، میں دالان میں نگرانی کروں گا۔ تیمور: امی حضور، ہم عالی جاہ کے پاس کب جائیں گے؟ بیگم زینت محل: راستے میں دشمنوں کا پہرا ہے بیٹے، ذرا یہ گولیوں کی دھائیں دھائیں تھم جائے تو وہیں چلے چلتے ہیں، اب تم سو جاؤ۔ فیڈ آؤٹ۔
फेड इन। फरीद खान घबराए हुए लहजे में, बेगम हुजूर, बेगम हुजूर। बेगम जीनत महल, क्या है फरीद खान? फरीद खान, बेगम हुजूर, गजब हो गया। सिपाहियों ने कदम शरीफ को चारों तरफ से घेर लिया है। वो आपकी गिरफ्तारी के दर पे हैं। सिपाहियों का अफसर आपसे मिलना चाहता है। बेगम जीनत महल, हम किसी अंग्रेज अफसर से क्या बात करें? तुम उन्हें सूरत हाल से आगाह कर दो। फरीद खान, अफसर अंग्रेज नहीं, हिंदुस्तानी है। कहता है वो दरवाजे के बाहर से दो चार सवालात पूछना चाहता है। बेगम जीनत महल, सर्द आह भरकर, ठीक है, आने दो। मौसीकी। अफसर, आदाब बजा लाता हूँ बेगम हुजूर। इस जहमत के लिए मैं आपसे मुआफ़ी का खास्तगार हूँ। बेगम जीनत महल, मुआफ़ी? एक शिकस्त खुर्दा बादशाह की बेगम जो मजबूरी और बेकसी की मुंह बोलती तस्वीर हो, उसे किसी को माफ करने का भी अख्तियार कहाँ होता है? अफसर, ऐसा ना कहिए बेगम हुजूर। अंग्रेज भले ही आपसे जो चाहे सलूक करें, मगर एक हिंदुस्तानी होने के नाते आपका एहतराम करना मेरा फर्ज है। बेगम जीनत महल, फर्ज? हमारे एहतराम से पहले एक हिंदुस्तानी होने के नाते तुम पर कुछ और फराइज भी आयद होते हैं सिपाहीजादे। अफसर, मैं आपका मतलब नहीं समझा बेगम हुजूर। बेगम जीनत महल, क्या अपने बादशाह का एहतराम करना और जंग में अपने मुल्क, अपने बादशाह की खातिर सीना सिपर होना एक सिपाहीजादे का फर्ज नहीं है?
افسر، بیگم حضور، ہم انگریزوں کے تنخواہ دار ملازم ہیں۔ جنگ میں ان کے حکم کی تعمیل کرنا ہی ہمارا پہلا فرض ہے۔ بیگم زینت محل، تم کیا سمجھتے ہو؟ انگریزوں نے چند سکوں کے عوض تم سب کے ضمیر بھی خرید لیے ہیں۔ تم بھول رہے ہو کہ تم انگریز کے سپاہی ہونے سے پہلے ایک ہندوستانی ہو۔ افسر، بے شک ہم ہیں۔ بیگم زینت محل، نہیں، تم لوگ ہندوستانی نہیں ہو سکتے سپاہی زادے۔ تم اگر ہندوستانی ہوتے تو سنگینوں سے اپنے بھائیوں کے سینے چھلنی نہ کرتے، بہنوں کا سہاگ نہ اجاڑتے، ماؤں کی گودیں نہ اجاڑتے۔ تم ہندوستانی نہیں ہو، تم صرف انگریزوں کے نمک خوار ہو، ان کے غلام ہو بس۔ افسر، بیگم حضور، یہ بحث کا وقت نہیں ہے۔ پھر بھی ایک بات عرض کر دوں، ہم اپنے وطن سے، اپنے وطن کے بھائیوں سے وفاداری نبھانے کو تیار تھے، مگر ہم کس کے ساتھ وفاداری نبھاتے؟ کس کے پرچم تلے ہم یکجا ہوتے؟ کون ہمارا رہبر ہوتا؟ کون ہمیں انقلاب کی راہ دکھاتا؟ کوئی نہیں۔ کوئی قیادت پائیدار نہیں تھی۔ صبح جو پرچم لہراتا شام کو سرنگوں ہو جاتا تھا۔ کس کا ساتھ دیتے؟ بیگم زینت محل، سب کہنے کی باتیں ہیں۔ جن کو لڑنا تھا انہوں نے لڑ کر اپنی جان عزیز وطن پر قربان کر دی۔ افسر، ہم اندھی لڑائی لڑنا نہیں چاہتے تھے۔ بیگم زینت محل، سچ ہے، تم لوگ اندھی لڑائی لڑنا نہیں چاہتے تھے۔ جن کا جذبہ سرد اور ضمیر بے حس ہو جاتا ہے وہ کسی بھی قسم کی لڑائی نہیں لڑ سکتے۔ خیر، بتاؤ ہمیں کہاں چلنا ہے؟ افسر، ولسن صاحب کا حکم ہے کہ شاہی خاندان کے ہر فرد کو عزت و احترام کے ساتھ کیمپ میں پہنچا دیا جائے۔ بیگم زینت محل، کیمپ میں؟ افسر، جی ہاں، جامع مسجد کے پاس
ایک کیمپ لگا دیا گیا ہے۔ شاہی خاندان کے بہت سے افراد کو انہی خیموں میں رکھا گیا ہے۔ بیگم زینت محل، اگر بتا سکتے ہو تو بتاؤ کہ عالی جاہ کو کہاں رکھا گیا ہے؟ افسر، اس کا علم سوائے ولسن صاحب کے کسی اور کو نہیں۔ بیگم زینت محل، خیر چلو۔ فرید خان، چلنے کی تیاری کرو۔ تیمور بیٹے، چلو۔ نہیں، اب ہماری انگلی مت پکڑو۔ آئندہ زندگی کا سفر تمہیں اکیلے ہی طے کرنا ہے۔ خبردار، گھبرانا مت۔ تیموری شاہزادے ہر حال میں ثابت قدم رہتے ہیں۔ موسیقی فیڈ آؤٹ۔ فیڈ ان۔ بیگم زینت محل، فرید خان، اس تنگ قبر نما خیمے میں ہمیں کب تک زندہ رہنا ہوگا؟ فرید خان، بس کل تک۔ کل شام کو ہمیں چاندنی محل بھجوا دیا جائے گا۔ بہت سے شاہزادوں اور بیگمات کے ساتھ ہمیں بھی چاندنی محل میں ایک چھوٹا سا 2 کمروں کا مکان دیا گیا ہے، اور بیگم زینت محل، اور کیا فرید خان؟ فرید خان روتے ہوئے، اور 10 روپے ماہوار گزارے کے مقرر کر دیے گئے ہیں۔ بیگم زینت محل، 10 روپے؟ فرید خان، جی ہاں، صرف 10 روپے۔ بیگم زینت محل، آہ بھر کر، مت رو فرید خان۔ انسان کو ہر حال میں خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اللہ جانتا ہے ہمیں اپنی رتی بھر فکر نہیں۔ اگر فکر ہے تو بس تیمور شاہ کی ہے کہ ہمارے بعد شہزادے کا کیا ہوگا۔ ابھی اس کی عمر ہی کیا ہے۔ اللہ اسے اپنی امان میں رکھے۔ چاندنی محل چلنے کی تیاری کرو۔ جب کشتی کے بادبان ٹوٹ جائیں تو اسے ہواؤں کے رخ پر چھوڑ دینا ہی بہتر ہوتا ہے۔ موسیقی فیڈ آؤٹ۔
फेडिंग। महाराजा ठंडी सांस खींचकर, तुम्हारी दास्तान सुनकर दुनिया की बेसबाती का नक्शा आंखों में घूम जाता है किस्मत बेग। अच्छा, ये बताओ, तुम्हारा असली नाम तो तैमूर शाह था, फिर किस्मत बेग नाम किसने रखा? किस्मत बेग, मेरी किस्मत में इसके अलावा क्या अर्ज करूं? मैं जब दिल्ली से बंबई आया, हर शख्स को मैंने अपना नाम किस्मत बेग बताया। महाराजा, तुमने खानसामा के काम के अलावा कुछ और काम नहीं सीखा? तुम्हारी बातों से तो लगता है तुम काफी पढ़े लिखे हो। किस्मत बेग, नहीं हुजूर, मैं कभी मकतब नहीं जा सका। दरअसल दिल्ली में चांदनी महल के करीब एक खानकाह थी, मैं वहां अक्सर जाया करता था। खानकाह में एक दुर्वेश रहा करते थे, उनकी बातें सुनता रहता था, उनका मुझ पर असर होता था। ये जो मुंह खोलने की जुर्अत कर लेता हूं, उन्हीं दुर्वेश की सोहबत का फैज है। महाराजा, चलो हम तुम्हें अपनी रियासत में ले चलते हैं। जो तनख्वाह यहाँ मिलती है, इससे दोगुनी तनख्वाह देंगे और तुम्हारी बातें सुना करेंगे, कोई काम नहीं लेंगे। किस्मत बेग, हुजूर, ये ऐन बंदा नवाजी है, लेकिन जिसने इस दुनिया के इनकलाब को समझ लिया, वो कहता है कि एक दरवाजे को पकड़ और मजबूत पकड़, दर बदर भटकता ना फिर। इस होटल में मेरी इज्जत भी है और मिजाजदारी भी है। साहब लोग भी मेरी बदमिजाजियों को बर्दाश्त कर लेते हैं। जरूरत के मुवाफिक हर चीज मौजूद है। आप ही फरमाइए, मैं आपके साथ आकर क्या करूं? और इस उम्र में एक जगह को छोड़कर जहां कोई तकलीफ नहीं है, आपके यहाँ क्यों आऊं? महाराजा, खूब। किस्मत बेग, हम तुम्हारे जवाब से बेहद खुश हुए। ये लो, हमारी तरफ से ये इनाम रखो। किस्मत बेग, ये क्या है हुजूर?
مہاراجا، یہ 1,000 روپے کا چیک ہے، اس کو اپنے خرچ میں لانا۔ آئندہ بھی ہر سال ہوٹل کے مینیجر کی معرفت 1,000 روپے تم کو مل جایا کریں گے۔ عصمت بیگ بھررائی آواز میں، اس نوازش کے لیے میں آپ کا شکر گزار ہوں حضور۔ آہستہ آہستہ، شکر گزار ہوں، بہت شکر گزار ہوں۔ دھیرے دھیرے گیت کی آواز ابھرتی ہے۔ نہ کسی کی آنکھ کا نور ہوں، نہ کسی کے دل کا قرار ہوں، جو کسی کے کام نہ آ سکے، میں وہ ایک مشت غبار ہوں، نہ کسی کی آنکھ کا نور ہوں، نہ کسی کے دل کا قرار ہوں، جو کسی کے کام نہ آ سکے، میں وہ ایک مشت غبار ہوں، نہ کسی کی آنکھ کا نور ہوں۔ آج ہم نے ڈرامہ قسمت بیگ کی دوسری قسط پیش کی۔ ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اس کو بار بار سنیں، اور ساتھ ہی آپ کی درسی کتاب کمار بھارتی میں جو سوالات دیے گئے ہیں ان سوالوں کے جواب لکھنے کی کوشش کریں۔ ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ بھی ڈرامہ لکھنے کی مشق کریں۔ کوئی بھی موضوع جو آسان ہو، آپ جس پر لکھ سکتے ہیں، آپ بھی ڈرامہ لکھنے کی کوشش کریں۔ بہت شکریہ۔